मदनी है खुद में रसूल मक्की मदनी ओ नैन में तुम सा कोई नहीं है खुद में रसूल मक्की मदनी या मुस्तफा शम्सुद्दुहा खैरुल वरा तुमसा कोई नहीं तुमसा कोई नहीं तुमसा कोई नहीं तुमसा कोई नहीं या मुस्तफा है खुद में रसूल मक्की मदनी है खुद में रसूल मक्की मदनी ओ नैन में तुमसा कोई नहीं है। ये याद रख लें कि किसी उम्मती को ये हक नहीं और उम्मती का हक होता ही नहीं कि उम्मती बताए कि मेरे नबी के पास कितना इल्म था। नबी बता सकता है कि ये मेरा उम्मती ऐसा है, ये मेरा उम्मती ऐसा है, इसकी ये शान है, इसकी ये शान है, इसको मैंने ये अता कर दिया, इसको मेरे रब ने ये अता कर दिया। नबी बता सकता है, उम्मती कैसे बता सकता है? उम्मती को क्या पता? उम्मती को तो वो पता होगा जो हुजूर अता करेंगे, जो हुजूर के सदके से अता हुआ होगा। उम्मती तो बस वो बताएगा। हुजूर की बारगाह का प्रोटोकॉल ऐसा है, अब भी फरिश्ते वहां पर हाजिरी देते हैं। अगर कोई जिंदा ही ना हो तो फरिश्ते हाजिरी कहाँ पर लगवाते हैं? सुभान अल्लाह, क्या बात। वो क्या दरो दीवार चूमने जाते हैं वहां पर? तो 70,000 सुबह शाम फरिश्ते वहां हाजिरी क्यों दे रहे हैं? बारगाह का प्रोटोकॉल ऐसा। एक बार जिसको हाजिरी नसीब हो जाती है ना फरिश्ते को, उसकी कयामत तक दोबारा बारी नहीं आती। हाँ जी, शहीद अल्लाह की बारगाह में जिंदा, उनको मुर्दा ना कहो। रसूल अल्लाह पर ईमान लाने के बगैर शहादत हासिल हो सकती है? तो जिस रसूल को मानने की वजह से शहीद शहीद बनता है, शहीद तो जिंदा है, शहीद तो जिंदा है। जिस पर ईमान लाने की वजह से उसे मर्तबा शहादत मिला है, जिस वजह से उसको ईमान मिला है, उस ईमान पर वो जिंदा रहा और उसी ईमान को आगे ले गया, तो वो मर्तबा शहादत फायज होगा ना। इतने इतने इमाम बड़े बुजुर्ग, इमाम मुस्लिम, इमाम बुखारी की कदम बोसी करें और तुम कहो जी मैं नहीं किसी के पांव चूमता जी, मैं किसी पीर फकीर के पांव क्यों चूमूं? चूमने तो उन्होंने थे जिन्होंने इमाम बनना था। हाय हाय हाय, क्या बात है। दूसरे बंदे के नसीब में बातें कहा। मक्की मदनी ओ साफ तो सबने पाए हैं, ओ साफ तो सबने पाए हैं, पर तुम सा हंसी तो कोई नहीं, पर तुम सा हंसी तो कोई नहीं। आदम से जनाबे ईसा तक, आदम से जनाबे ईसा तक, सरकार के जैसा कोई नहीं है। तो आप कहते हैं यार नमाज तो पढ़ दो पर वो कैफियत महसूस नहीं होती। यार मैं भी अल्लाह के आगे रहूं, तौबा करूं, ईमान को महसूस करूं, वो लुत्फ महसूस करूं नमाज का। तो क्या हुक्म है? आपने सुना होगा, अल्लाह के सामने रोया करो। अगर रो नहीं सकते, रोना नहीं आता, तो रोने जैसी शक्ल बना लो, रोने वाला मुंह ही बना लो। और आप यकीन करें, ये आप तजर्बा करें, आज से नमाज की कोशिश तो जरूर करेंगे जो नहीं भी पढ़ते। कोशिश करें, हाथ उठाएं। वादा नहीं मैं ले रहा, वादा मुझे पता है, वादे हम कोशिश जरूर करनी है। ये कोशिश भी करनी है कि रोने वाली शक्ल बना लेनी है। जब खड़े होना है ना, जब अल्लाह अकबर कहना है ना, साथ ही चेहरा बना लेना है। जैसे आप किसी से पैसे लेते वक्त, कर्जा लेते वक्त मुंह बनाते हैं ना, क्या वो ये मैनू इनकार ना करे, पैसे काट के दे यार, बेचारा बड़ा मस्कीन है, फड़ा दो यार। जिसके आगे सारी चीजें जचती हैं, हाय हाय, वो तो वाकई शहनशाह है, वो तो वाकई हकीकी मौला है, वो सबका आका है। उसकी जितनी मर्जी अजमतों की भी रियाई हो, बड़ाई बयान करो और खुद सिर्फ रोने वाला शक्ल बना के आप देखें, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके सचमुच आंसू निकल आएंगे। और उस नमाज का मजा ही और है, जिस हस्ती का वसीला उसकी विलादत से पहले भी चलता था, उसका वसीला वफात के बाद क्यों नहीं है? जब वो आए ही ना थे, विलादत ना हुई थी, उनका वसीला तो तब अंबिया देते रहे। नबी कहे कि मौला तुझे मोहम्मद का वसीला है, सुभान अल्लाह। नबी कहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह देख रहा था कि अब मेरे इस हबीब को, मेरे इस महबूब को उस हबीब का कितना का पता है। ए आदम कौन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? तो आदम के सामने भी अल्लाह के पहले नबी हैं। पहली बात ही की, सारी बातों से पहली बात की, मौला
جب میں پیدا ہوا تھا نا تو سب سے پہلے میں نے عرش پہ جب دیکھا میری نظر پڑی تو وہاں لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سبحان اللہ. اللہ سے فرماتے ہیں ظاہر میں میرے پھول حقیقت میں میرے نخل. کہ اللہ سے فرما رہے ہیں کہ آدم علیہ السلام جب حضور کو یاد کیا کرتے تھے نا تو کہتے تھے اے وہ پیارے جو ظاہر میں تو میرا پھل ہے یعنی میری نسل سے ہے, میں باپ ہوں, ظاہر میں تو میں باپ ہوں, تو میرا پھول ہے, میرا بیٹا ہے, لیکن حقیقت میں تو میرا باپ ہے. سبحان اللہ. کئی ایسے بیچارے ہیں وہ کرامات کا سرے سے انکار کری بیٹھے ہیں کہ نہیں جی ایسا ہو ہی نہیں سکتا, جو چیز عقل میں نہ آئے اس کو مانا نہیں جا سکتا. بھائی کیا اللہ سمجھ میں آ گیا؟ جو سمجھ میں نہ آئے اسے ماننے سے انکار کر دو تو بے شمار چیزیں جو سمجھ میں نہیں آتی. ایمان ہے نا کہ 7 آسمان ہے, کبھی دوسرا آسمان دیکھا ہے ہم نے؟ دیکھا آج تک ایک ہے, اگلا نہیں دیکھا, دوسرا نہیں دیکھا, مان کے ساتھ بیٹھے ہیں. ہمیں کتنے فرشتے نظر آ گئے ہیں تو مان کے بیٹھے ہیں کہ نہیں کہ کروڑوں خربوں فرشتے ہیں. یار کئی چیزیں ہوتی ہیں ماننے کی. وہ کہتے ہیں جی یہ کہاں سے پیر فقیر نکل آئے, یہ تو تھے ہی نہیں, صوفیاء تو تھے ہی نہیں, یہ تو نئے جناب طبقہ نکل آیا, انہوں نے اسلام کا حلیہ بدل دیا. اللہ کے بندو پہلے تو اسلام وہ تھا جب صوفیاء کے بغیر کوئی بندہ ہی نہیں تھا, ہر صحابی صوفی ہے. تب تو اسلام یہ تھا. تم کہتے ہو نا کہ تصوف والا اسلام کہاں سے آ گیا, اور تصوف کے بغیر والا اسلام کہاں سے آ گیا یہ بتاؤ. جی درود و سلام فرض نہیں پر سنت سب دی ہے, فرشتیاں دی بھی, رب دی بھی, نبیاں دی بھی, ولیاں دی بھی. اسی طرح بیعت فرض اگر نہیں اے جڑی تسی سمجھ دے ہو لیکن ضروری انتہائی ہے. درود تو بغیر گزارا ہے, سیدھی جی گل ہے, ہر مسلمان نو پتا ہے گزارا نہیں, پر محبت نہ آنا ہونا ہی جدے تے کرم ہونا ہے. اسی طرح اے بیعت بھی یہی چیز ہے. مکی مدنی یا مصطفیٰ شمس الضحیٰ خیر الورا بدر الدجا یا مصطفیٰ شمس الضحیٰ خیر الورا بدر الدجا. تم سا کوئی نہیں, تم سا کوئی نہیں, تم سا کوئی نہیں, تم سا کوئی نہیں. یا مصطفیٰ ہے ختم رسول, مکی مدنی ہے ختم رسول. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ میں آپ کو اس ٹیشو میں ایک 5000 کا نوٹ رکھ کے دوں یوں لپیٹ کے, اب دیکھنے میں تو ٹیشو ہو, میں کہوں یار یہ تحفہ قبول کرو, لینے والا کہ لو جی ٹیشو کا کیا تحفہ قبول کرنا, یہ اس کی کیا حیثیت ہے. جب وہ کھولے تو اندر سے 5000 کا نوٹ نکلے, وہ کہے گا واہ جناب کیا بات. تو ظاہر کے ساتھ اس کا باطن تو دیکھو نا, اس کے اندر دیکھو کیا ہے. ظاہر کو دیکھ کے نہ مانو. جس ٹیشو میں 5000 کا نوٹ دے رہا ہوں آپ کہیں جی میں نے نہیں لینا, آپ تو محروم ہو گئے 5000 روپے. ٹیشو کو دیکھ کر کسی مہنگے موبائل کا کوئی ڈبہ ہو, اس کے اندر میں آپ کو یہ 2 پتھر رکھ کے پکڑا دوں یا اتنی سی مٹی ڈال کے پکڑا دوں, میں کہوں لو جناب تحفہ. ڈبے کو دیکھیں گے آپ کہیں گے واہ واہ یار بڑا اعلیٰ تحفہ آیا ہے, کھولیں گے تو اندر کچھ بھی نہیں. ظاہری حلیے کی بات نہیں ہوتی. کئی دفعہ یار آپ جیسے سادے بندے کہاں پہنچ گئے ہوتے ہیں, اللہ کی نظر میں آ گئے ہوتے ہیں, حضور کی نگاہ رحمت میں ہوتے ہیں, اور کبھی بڑے حلیوں والے جناب لوگ سمجھتے ہیں واہ جناب پتہ نہیں کیا بات ہے, اور بات کچھ بھی نہیں ہوتی. اس لیے اولیاء اللہ نے, انبیاء کرام نے, حضور نے باطن پہ توجہ کی زیادہ. قرآن پاک میں اس کا جا بجا ذکر آیا ہے کہ اپنے باطن کی دل کی اصلاح کرو. حضور کے علم کو سمجھنے کی کیا کوشش کوئی کرے گا, جہاں ساری کائنات کا سب سے بڑا فرشتہ, مقربین کا سردار, نوری مخلوق, تمام انبیاء کے صحابی, حافظ توریت, حافظ انجیل, حافظ زبور, حافظ قرآن, اور آسمانی تمام کتب کے حافظ حضرت جبریل امین. عرض کی یا رسول اللہ, اللہ فرماتا ہے الف, فرمایا حضور نے فرمایا میں نے جان لیا. عرض کی حضور لام, فرمایا ہاں میں نے پہچان لیا. عرض کی حضور میم, فرمایا اس کا کرم ہے. جبریل امین عرض کی روایت میں تھا, جبریل پاک عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ الف لام میم ہے کیا, میری تو کوئی سمجھ میں نہیں ہے. تو حضور فرماتے ہیں جبریل بس یہ میری اور اللہ کی باتیں ہیں. اگر جبریل علیہ السلام کو اللہ نے بتانا ہی نہیں تھا, نہ حضور نے بتانا تھا, تو پھر جبریل علیہ السلام کو درمیان میں رکھا کیوں؟ اللہ پاک حضور کو ویسے بتا دیتا کہ یار اس لیے رکھا کہ جانتے تھے کہ اگلے زمانے میں ایسے امتی بھی آنے ہیں جنہوں نے کہنا کہ جی میرے نبی کو یہ نہیں پتا تھا وہ نہیں پتا تھا. تو اللہ نے درمیان میں جبریل کو اس لیے رکھا کہ جبریل ذرا اپنی گواہی تو دے جا, اپنی گواہی دے جا اگلے زمانوں کے لیے, اور بتا جا لوگوں کو کہ جو جبریل بھی نہیں جانتا وہ آپ کا رسول جانتا. کہ جے کر ماہی, جے کر ماہی میری قبر دے
जा पावे फेरा ते हड्डियां कब्रों